بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، میں ہوں مفتی بلال احمد قادری، آپ دیکھ رہے ہیں مفتی بلال احمد قادری یوٹیوب چینل اور ہمارا فیس بک کا پیج مفتی بلال احمد قادری۔ سب سے زیادہ کیا جانے والا خاص عمل دوسرے نمبر پر، کیونکہ پہلے نمبر والا میں نے آپ کے سامنے شیئر کیا تھا، اس عمل سے محبوب کیا، اس کا پورا خاندان مٹھی میں ہوگا، مانے گا اور آپ کی ہر بات پر جی کہے گا۔ اکثر مجھے اسی والے سے میسیج اور کالز آتے ہیں کہ اس کے خاندان والے نہیں مان رہے، گھر والے نہیں مان رہے، فیملی میں سے کوئی نہیں مان رہا، والد نہیں مان رہا، والدہ نہیں مان رہی، بھائی نہیں مان رہا، کوئی پھپھو نہیں مان رہی، کوئی فلاں نہیں مان رہا۔ تو یہ ہمیشہ محبت کے جتنے بھی شادیوں کے والے سے ہوتے ہیں، اس میں یہ مسائل ضرور ہوتے ہیں۔ تو اس لیے آج کی اس ویڈیو میں یہ عمل ویسے دوسرے نمبر پہ ہے سب سے زیادہ، لیکن اگر کسی کو آپ نے منانا ہے شادی کے حوالے سے، چاہے وہ لڑکا ہے، لڑکی ہے، محبوب ہے، فیملی میں سے ہے، تو ان کے لیے یہ سب سے زیادہ کیا جانے والا، کیونکہ اس کا سب سے زیادہ مجھے پازیٹیو رسپانس آتا ہے جو اس ویڈیو کے اندر آپ کے سامنے شیئر کروں گا۔ تو آپ سے گزارش کروں گا ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل پہ نہیں ہے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور کیجیے گا، ساتھ لگے بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیے گا تاکہ آنے والی تمام لیٹسٹ ویڈیوز آپ کو بروقت مل سکیں۔ اگر آپ ہمیں فیس بک پر دیکھ رہے ہیں، ہمارے اس فیس بک پیج مفتی بلال احمد قادری، اس کو فالو ضرور کیجیے گا۔ اجازت کے لیے میں اللہ لکھی کر، خاص اجازت کے لیے اس ویڈیو کو آپ نے جسٹ لائک کرنا اور ویڈیو کو مکمل دیکھنا ہے وداؤٹ اسکپ کیے ہوگا۔ عمل پر جائیں گے، لیکن اس سے پہلے ایک دعا کریں گے۔ دعا پر امین ضرور کہیے گا، کمنٹ میں امین لکھیے گا، زبان سے دل سے کہیے گا۔ اگر آپ بھی اپنے لیے خصوصی دعا کرانا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کیجیے گا، نیکسٹ ویڈیو میں آپ کی خصوصی دعا ضرور کی جائے گی۔ آج کی ہمارے پاس جو پہلی دعا ہے، کہتے ہیں پلیز مفتی صاحب کوئی ایسا وظیفہ بتائیں جو خود رشتہ لے کر آئے گھر پر، پلیز خود رشتے کی بات کریں، ایسا وظیفہ کوئی بتائیں۔ تو یہ اسی سے ریلیٹڈ ہے، اور اکثر ایسا ہی ہوتا ہے کہ جو ہم وظیفہ بتا رہے ہوتے ہیں اسی سے ریلیٹڈ کمنٹ آ رہا ہوتا ہے۔ اب یہ بھی یہ کو ایکسیڈنٹ ہے، یعنی یہ اب جس کے لیے ہوتا ہے الحمدللہ اس کو بہت فائدہ ہوتا ہے۔ تو انشاءاللہ یہ جو ہے ان کو خصوصی طور کے اوپر اجازت ہے اس چیز کی، اس عمل کو کریں، انشاءاللہ وہ خود رشتہ لے کے آئیں گے، خود راضی ہوں گے، اس کے گھر والے خود اس کے اوپر جو ہے وہ پہل ضرور کریں گے۔ تو آپ اس کے لیے خصوصی دعا بھی کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کی محبت، آپ کا پیار آپ کو نصیب فرمائیں، جس کا چاہتے ہیں وہ جلد از جلد آپ کے لیے رشتہ لے کے آئیں، رشتے کی تمام رکاوٹیں جو ہے وہ آپ کی دور ہو جائیں، اللہ تعالیٰ آپ کی پسند آپ کو نصیب فرما دیں، جس کے لیے صبح شام ہاتھ اٹھا کر دعائیں کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کو آپ کے نصیب کے اندر لکھ دیں، اللہ تعالیٰ آپ کے نصیب اچھے کر دیں، بد نصیبی کے سارے تالے کھول دیں، اللہ آپ کی قسمت کو سورج سے تیز چمکا دیں، اللہ آپ کی ہر مراد کو، ہر حاجت کو، ہر خواہش کو، ہر منت کو پورا فرما دیں، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو چلتے ہیں ہم اپنے وظیفے کی طرف جو میں نے آپ کے سامنے شیئر کرنا ہے۔ سب سے زیادہ کیا جانے والا خاص عمل، خاندان میں سے کوئی بھی راضی نہیں ہے اس عمل سے، خود بخود راضی ہوگا اور خود جو ہے وہ بات آگے پہنچائے گا۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے، یہ عمل آپ نے دو ٹائم کرنا ہے، ایک فجر کے بعد اور ایک عصر کے بعد، دونوں ٹائم میں اول آخر آپ نے تین مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، اس کی تصویر کو سامنے رکھنا ہے، تصور میں اس کو آنکھیں بند کر کے بھی کر سکتے ہیں، یا آپ نے ہاتھ پر اپنا نام لکھنا ہے، اس کا نام لکھنا ہے ہاتھ کی ہتھیلی پر، دائیں ہاتھ کے اوپر، اس کو دیکھ کے آپ یہ عمل کر سکتے ہیں، اور آپ نے یہ ایک تسبیح سے لے کر تین تسبیح تک آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں، منیمم آپ ایک تسبیح پڑھیں گے، زیادہ سے زیادہ آپ اس کی تین تسبیحیں ایک وقت میں پڑھ سکتے ہیں، یعنی ایک سے تین تسبیح کے درمیان آپ یہ عمل کر سکتے ہیں، 7 دن 11 دن 21 دن کیجئے، ایسی غیبی طور کے اوپر سب مٹھی میں ہوں گے، محبوب خاندان سمیت، کہ آپ بھی حیران ہو جائیں گے۔ پڑھنا کیا ہے، سورۃ الحشر ہے، اس کی آخری تین آیات ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، واللہ الذی لا الہ الا ہو عالم الغیب والشہادۃ ہو الرحمن الرحیم، واللہ الذی لا الہ الا ہو الملک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر سبحان اللہ عما یشرکون والله الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم۔ پڑھ کر دم کیجئے گا، انشاءاللہ 3 دن سے 11 دن کے اندر اندر
سوری 3 دن سے 21 دن کے اندر اندر آپ کی محبت اور اس کا پورا خاندان آپ کی مٹھی میں ہوگا، اور ایسا ہوگا کہ آپ بھی کہیں گے کہ اس عمل سے میری زندگی میں بڑا اچھا معجزہ ہو گیا۔ ضرور عمل کیجیے گا، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔